पीरी मुरीदी ये एक ऐसी चीज़ है जिसे सुन्नी मुसलमानों के अलावा जितने भी इस दुनिया में मुसलमानों के फ़िरके हैं उन सब ने काफ़ी बड़ी और गहरी मेहनत की ताकि जो है ऐसी मेहनत की कि किसी तरह से जो है ये सिस्टम जो खानका वाला सिस्टम है, पीरी मुरीदी वाला सिस्टम है, इसे बदनाम करके जो है इसे हमेशा के लिए लोगों को दूर कर दिया जाए। पीरी मुरीदी का सबूत अगर चाहिए, पहले तो ये सवाल ये लोग ऐसा पूछते हैं कि पूछने के बाद में जो है जिनको ज़्यादा जानकारी नहीं होती है ऐसे लोगों से सवाल पूछते हैं तो उनको वो जवाब देना बनता नहीं है, और जब जवाब देने वाला आता है तो ऐसे भाग जाते हैं जैसे कुछ हुआ ही नहीं, कुछ देखा ही नहीं। इन लोगों ने जो सुन्नी के अलावा जो भी फ़िरके हैं उनको एक अजीब सा एक नशा सा चढ़ा हुआ है कि ये दरगाह की तरफ देखते ही जो है मुंह फेर लेते हैं। अब इस मुंह फेर लेने से नुकसान उन्हीं का है। अब मैं आपको वो चीज़ बताता हूँ कि पीरी मुरीदी कितनी हक है, और जो सुन्नी मुसलमानों के अलावा जो भी अरकान और जो भी सच और हक समझकर उम्मत जो अमल कर रही है वो कितने बड़े धोखे में है, खसारे में है। पीरी मुरीदी का सबूत अगर चाहिए तो मैं आपको एक हदीस की तरफ आपका ध्यान दिलाना चाहता हूँ। ये हदीस शिया और सुन्नी दोनों किताबों में मौजूद है। मुश्किल क्या आती है कि उम्मत जो है किताबें खोलकर देखती नहीं है, और इस वजह से इतनी जहालत हम लोगों में फैल गई कि एक क्या कहते हैं उसको, एक आलिम नाम का एक शख्स जो आलिमियत की डिग्री लेकर मस्जिद में बैठा है, वो इसके बारे में जो है बड़ी सफाई से लोगों को सुन्नियत से दूर करता है। उसकी मेहनत यही होती है, किसी तरह से वो बात ऐसी कर देगा आपसे कि आप जो है उसके झांसे में आ जाते हैं। इस जहालत के जिम्मेदार कहीं ना कहीं हमारे जैसे वो लोग जो किताबों के पढ़ने के शौकीन नहीं हैं, जानकारी लेने के शौकीन नहीं हैं, ऐसे लोग फंस जाते हैं। क्योंकि सामने वाला जो कह रहा है वो आलिम है, इस बात पर वो उसकी बात पर जो है आंखें बंद करके भरोसा जो कर लेते हैं ना, यहाँ ये सबसे बड़ा नुकसान खुद उठाते हैं। और एक ना एक दिन या तो आखिरत में आपको इंशाअल्लाह ज़रूर इस बात की तरफ दिखा देगा अल्लाह कि ये जो गुब्बारा है एक ना एक दिन ये गुब्बारा फटेगा ज़रूर। क्योंकि हमने जो है अपनी जहालत की तरफ कभी देखा नहीं, और अंधे तरीके से जो सामने वाला कह रहा है उस पर बात हम इकरार की एक सर्टिफिकेट उसे दे चुके हैं कि ये जो कह रहा है वो गलत नहीं है। अब देखिए, ये मैं आपको एक ऐसी हदीस सुनाता हूँ जो दोनों शिया सुन्नी के फ़िरक़ों में है। गौर से सुनिए और पूरा सुन लीजिए ताकि जो है मेरी बात आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए। उस हदीस को देखिए, उस हदीस को समझने के बाद आपको एक आईना दिख जाएगा ऐसा कि किस तरह से जो है हदीस की तशरीह और उसका तर्जुमा कितनी सफाई से और कितने स्मार्ट तरीके से इसे चेंज किया जाता है, और पब्लिक के अंदर एक ऐसा शगुफा छोड़ दिया जाता है कि हम जो कह रहे हैं वो सही है, और हदीस को दरकिनार, क्योंकि सही हदीस कोई सुनाता नहीं है आपको। आपने वो हदीस शायद सुनी भी नहीं होगी,
لیکن ایک جملہ آپ اکثر جو سنی مسلمانوں کے علاوہ جو بھی فرقے ہیں اس فرقے کے اندر ایک بات اچھی طرح سے پھیلی ہوئی ہے کہ جس جماعت کا امیر نہیں ہے وہ اس جماعت کا امیر شیطان ہوتا ہے۔ یہ اکثر جماعتی مولویوں میں، جماعتیوں کے حلقوں میں، مسجدوں میں بڑی اچھی طرح سے خوبصورتی سے بتایا جاتا ہے، اور آتھینٹیکیشن اس کا کچھ نہیں ہے۔ یہ جو جملہ کہا جا رہا ہے نا کہ جس جماعت کا امیر نہیں ہے اس جماعت کا امیر شیطان ہوتا ہے، یہ آپ کو کتاب میں کہیں نہیں ملے گی۔ پھر آپ کو ایسی باتیں کتابوں میں ہے، کسی نے فرمایا، کسی بزرگ نے فرمایا، اس کا نام نہیں لیں گے، صرف آپ کو یہ بتایا جائے گا، اور آپ جو ہے وہاں بیٹھ کر جو ہے اب نثر ہلاتے رہتے ہو، وہاں کیا بیان ہے۔ اب وہ حدیث سننے کے بعد میں، یہ جو میں پہلے آپ کو بیک گراؤنڈ بتا رہا ہوں اس کا، وہ حدیث سننے کے بعد میں شاید آپ کے دماغ میں تھوڑا سا اجالا بھر جائے گا کہ کس طرح سے حدیثوں کو چینجز کیے جاتے ہیں، رسول اللہ کی بتائی ہوئی بات کو اور زبان کو جو ہے کس طرح سے بدلا جاتا ہے۔ ان لوگوں نے قرآن کو بدلنے کی کافی کوشش کی لیکن نہ ہو سکا، تو ترجمہ اور تشریح میں تھوڑی سی انہوں نے ٹانگ مارنی شروع کر دی۔ اسی طرح سے میں آپ کو یہ حدیث کے بارے میں بتاتا ہوں۔ وہ حدیث ہے کہ جو شخص اپنے زمانے کے امام کو پہچانے بغیر مر جائے وہ جاہلیت کی موت مر جائے گا۔ دونوں کا اگر آپ بیلنس کر کے دیکھیں گے نا تو صرف اسی کا ایک، ابھی جو میں نے آپ کو حدیث سنائی اس کا ٹوٹا ٹوٹا توڑ مروڑ کر ایک ماڈل بنایا گیا کہ جس جماعت کا امیر نہیں اس کا امیر شیطان۔ آپ دیکھیے آتھینٹیفیکیشن اور سچی بات نبی کی جو ہے وہ صحیح ہے یا یہ صحیح ہے۔ جو شخص اپنے زمانے کے امام کو بغیر پہچانے، اب دیکھیے آپ کو کہا جا رہا ہے کیا آپ کر رہے ہو، کیا نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ آپ کا ہو رہا ہے، کیونکہ آپ نے جو ہے کتابیں کھول کر کبھی دیکھنے کی کوشش ہی نہیں کی کہ کس طرح سے آپ کو ڈائیورٹ کیا جا رہا ہے، اور آپ کے اندر کا وہ نور، آپ کی وہ اچھائی وہ کسی طرح سے آپ کے اندر سے نکال دیں گے۔ یعنی آپ کی جو اسلام کی جو روح ہے، جو حدیثوں کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے وہ نکال دو، اور دھیرے دھیرے جو ہے جہالت پھیلا دو۔ عالموں کو بھی معلوم ہے یہ حدیث، لیکن اس حدیث کا خلاصہ اور تشریح کبھی اپنے مسجدوں میں نہیں کریں گے، حالانکہ ان کو معلوم ہے، کیونکہ جب اس کو یہ معلوم ہو جائے گا کہ سامنے والے کو اگر یہ حدیث میں بتاؤں گا تو لوگ ہمیں اگلا سوال پوچھیں گے کہ وہ امام کہاں ہے، تم عالم ہو تم بتاؤ، اور اس کا جواب اس عالم کے پاس بالکل نہیں، کیونکہ اسے خود نہیں معلوم ہو، تم کو کیا بتائے گا، نہیں بتا سکے گا اسے۔ بہرحال میں اس حدیث کے بارے میں آپ کو خبردار کر دیا ہوں، تھوڑا سا اور ڈیٹیل میں اس کے بارے میں کبھی وقت ملا تو بناؤں گا ضرور۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس کا کوئی اگلا ورژن ہو اور اس کی ڈیٹیلز آپ کو چاہیے تو انشاءاللہ میں آپ کو بنا کے دوں گا ضرور۔ آپ مجھ سے اگر یہ چاہتے ہیں تو کمنٹ میں لکھ دیجیے۔ اگر آپ چاہتے ہیں، اگر آپ کا انٹرسٹ ہے کس ٹائپ کا کہ ایسی چیز کے بارے میں جاننا ضروری ہے تو میں آپ کو بتاؤں گا ضرور۔ کمنٹ کر دیجئے، سبسکرائب کر لیجئے، اور فیس بک پر اگر آپ دیکھ رہے ہیں تو فالو ضرور کر لیجئے۔ شاید آپ کو جو ہے ایسی ویڈیو کا تھوڑا تھوڑا شوق لگ جائے اور آپ کو اصل جو نقصان ہو رہا ہے اس کے بارے میں آپ کو اچھی طرح سے اور صحیح انالائز کے ساتھ میں پتہ چلے۔ ملتے ہیں۔